أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء صدق الله العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين آمين الحمد لله رب العالمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا شفيعنا حبيبنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا محمد كلما ذكره الذاكرون وكلما غفل عن ذكره الغافلون نگاہ عشق و مستی میں وہی اول وہی آخر وہی قرآن وہی فرقان وہی یاسین وہی طہٰ مشکات نبوت کی ضیا دیکھ رہا ہوں صدیق میں فاروق میں عثمان میں علی میں صدیق میں فاروق میں عثمان میں علی میں دیوانے ہیں جو کل سے جدا کرتے ہیں جز کو جو بات نبی میں ہے وہی آل نبی میں جو بات نبی میں ہے وہی آل نبی میں بے فکر کیا جس نے لئیق اس کے میں قرما ہر آن اضافہ ہے ان آیات نبی میں اللہ رب العزت کا ہم شکر بجا لاتے ہیں کہ ابنا اسلام مکہ مسجد کے زیر اہتمام آج امیر المؤمنین خلیفۃ المسلمین حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے عرس کے عنوان سے سجائی گئی اس محفل میں ہم سب جمع ہیں اللہ کا شکر بجا لاتے ہیں کہ پروردگار نے ہمیں حب مصطفیٰ کا چراغ عطا فرمایا اور مودت اہل بیت کی روشنی عطا فرمائی اور تعظیم صحابہ اور نسبت مصطفیٰ سے محبت خلفاء راشدین ان کی اطاعت کا ان کی اتباع کا ہم کو جذبہ عطا فرمایا ہم وہ ہیں جسے آقا کریم کی ہر نسبت عزیز ہے جہاں اہل بیت کرام کے ہم فدائی ہیں ان کے موالی ہیں وہی ہم صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین خلفاء راشدین کی ناموس کے بھی محافظ ہیں چونکہ یہ پیارے مصطفیٰ کے منظور نظر ہے یہ آقا علیہ السلام کے خدام ہیں یہ حضور سرکار مدینہ کے بہترین ساتھی ہیں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ آقا کریم پر سب سے پہلے اسلام لانے والے نبی پاک کا کلمہ پڑھنے والے اور آقا علیہ السلام پر جان مال عزت آبرو ہر شے نثار کرنے والے اور قربان کرنے والے ہیں تو کیوں نہ ہم ان کے گن گائیں ہم کیوں نہ ان کا دن منائیں کیوں نہ ان کی سیرت پڑھیں سنائیں کیوں نہ ان کے فضائل اور مناقب ہم بیان فرمائیں آقا کریم نے جس سے بے پناہ محبت کی ہے اور جس نے نبی کو جنون کی حد تک چاہا ہے اگر ہم حضرت ابوبکر صدیق سے محبت نہ کریں اور ان کے فضائل نہ منائیں تو ہماری محبت مصطفیٰ ادھوری رہ جاتی ہے حضور کی محبت ادھوری رہ جاتی ہے ہماری حضور سے جو محبت ہے وہ ادھوری رہ جاتی ہے کیونکہ ہم نے آقا کی ایک نسبت کو بھلا دیا ہے آپ کو بتاؤں کہ حضرت ابوبکر صدیق کے توسط سے ہم کو ایک نعمت عطا کی گئی ہے قبل اس کے کہ ہم آیت مقدسہ کی طرف آئیں وہ نعمت یہ ہے جب آیت درود نازل ہوئی ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صل وسلم وبارک علی حبیبک سیدنا محمد وآلہ وصحبہ اجمعین جب یہ آیت مقدسہ نازل ہوئی کہ اللہ اور اس کے تمام فرشتے نبی کریم پر ہر لمحہ درود بھیج رہے ہیں اے ایمان والو تم بھی ان پر درود بھیجو کثرت کے ساتھ سلام بھیجو تو حضرت ابوبکر صدیق بارگاہ رسالت میں حاضر ہو کر عرض کرتے ہیں آقا اللہ ہر لمحہ آپ پر رحمت نازل فرما رہا ہے آپ پر درود بھیج رہا ہے اور اللہ نے آپ کو جتنی نعمتیں عطا فرمائی ہیں اس کا صدقہ امت کو بھی عطا فرمایا ہے اب اس آپ پر جو درود کا نزول ہو رہا ہے اس میں سے امت کو صدقہ کیا ملا آپ کے صدقے میں اس درود کا صدقہ امت کو کیا مل رہا ہے
جب حضرت ابو بکر نے یہ سوال کیا آقا نے جواب نہ دیا, اللہ نے جبریل امین کو زمین پر بھیجا یہ آیت کے ساتھ, هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات الى النور, کہ وہی رب اے مومنوں تم پر بھی درود بھیج رہا ہے تاکہ تم کو اندھیروں سے نکال کر روشنی کی طرف لے کر جائے. جو مصطفیٰ پر درود بھیج رہے ہیں ہر لمحہ, جن ان کے درجات کی بلندی ہو رہی ہے, رحمتوں کا نزول ہو رہا ہے اس آقا پر, اب انہی کے ان کا صدقہ تم کو یہ مل رہا ہے کہ ان کے صدقے میں اللہ مومنوں پر بھی درود بھیج رہا ہے, تم پر بھی اس نبی کے صدقے میں رحمتیں نازل ہو رہی, یصلی علیکم وملائکتہ, اور اللہ کے فرشتے بھی مومنوں پر بھی درود بھیج رہے ہیں. اللہ اکبر. اس لیے آقا نے فرمایا کہ جو مجھ پر ایک بار درود بھیجتا ہے اللہ اس پہ 10 بار درود بھیجتا ہے. من صلی علیہ واحدتا, جو مجھ پر ایک درود بھیجے اللہ اس کو 10 مرتبہ اس پر رحمتیں نازل فرما رہا ہے. سبحان اللہ. تو کتنا عزیز ہے حضور کا ذکر اللہ رب العزت کو. جیسے آپ کوئی نعت پڑھتا ہے تو نظر پیش کرتے ہیں, سیدھی سی بات ہے نا, تو اب یوں سمجھ لیں کہ ہم ایک نعت پڑھنے والے کو ادباً نظر پیش کرتے ہیں, اور اللہ حضور پر درود پڑھنے والے پر 10 مرتبہ درود کا عطیہ فرما رہا ہے, اس پر رحمتیں نازل فرما رہا ہے, اس کے 10 گناہ معاف کر رہا ہے, 10 نیکیاں عطا فرما رہا ہے, اس کے 10 درجات کو بلند فرما رہا ہے. تو حضرت ابوبکر صدیق کے توسل سے امت پر اللہ رب العزت نے اس نعمت کا اور اس کرم فرمائی کا اظہار فرمایا ہے. ایک مرتبہ مدینہ شریف میں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہود کے پاس گئے, یہود کے ایک مدرسے میں گئے, تو ان کا ایک اسکالر تھا جو عالم دین تھا ان کا, اس کے پاس جا کر آپ نے مناظرہ کیا اور اسلام کی تعلیمات پیش کی, نماز پڑھو, زکات دو, لوگوں کے ساتھ حسن سلوک کرو, والدین کی خدمت کرو, جھوٹ مت بولو, یہ تعلیمات کی طرف محمد عربی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دعوت دیتے ہیں, اور اللہ کو قرض حسنا دو. قرآن کہتا ہے وَأَقْرَضُ اللَّهَ قَرْضًا حَسَنًا, اللہ کو قرض حسنا دو, اور قرآن میں اللہ نے فرمایا اگر تم اللہ کی مدد کرو گے اللہ تمہاری مدد کرے گا. اِن تَنصُرُوا اللَّهَ يَنصُرْكُمْ, مطلب کیا, جو اللہ کے دین کی مدد کرے گا وہ اللہ ہی کی مدد ہوئی, جس نے اللہ کے بندوں کو قرض دیا وہ اللہ نے اپنی طرف منسوخ کیا, اللہ کو قرض حسنا دو. تو جب حضرت ابوبکر نے کہا کہ اللہ کو قرض حسنا دو, اس یہودی نے ٹھٹا اڑایا اور اڑا کر کہا کہ تو پھر اس سے تو یہ معلوم ہوا کہ اللہ معاذ اللہ استغفر اللہ اللہ فقیر ہے اور ہم غنی ہیں, تمہارے عقیدے کے مطابق ہے. ابوبکر اس نے تمسخر اڑایا اللہ کے اس کلام کا, کہا کہ اللہ فقیر ہے اور ہم غنی ہیں, ہم توانگر ہیں, مالدار ہیں. حضرت ابوبکر صدیق جیسے ہی اس کی گستاخی سنی اس کو ایک آپ سے رہان آ گیا اور آپ نے تماچا رسید کر دیا, وہ فوراً بارگاہ مصطفیٰ میں حاضر ہوا اور عرض ہو کر شکایت کیا حضرت ابوبکر کی. آپ نے کہا یا رسول اللہ اس نے ایسے جو نازیبا کلمات اللہ کی شان میں کہے اسی لیے میں نے تماچا رسید کر دیا, جذبات پر قابو نہ رکھ سکا. اس نے انکار کر دیا میں نے ایسا کہا ہی نہیں, میں نے ایسا کہا ہی نہیں ہے. بس یہ ہونا ہی تھا کہ اللہ رب العزت نے جبریل امین کو صدیق اکبر کی برات کے لیے جبریل امین کو بھیج دیا اور جبریل امین یہ آیت لے کر آئے, لقد سمع الله قول الذين قالوا ان الله فقير ونحن اغنياء, اے پیارے مصطفیٰ یہ پیغام سن لیجئے, اللہ نے سنا ہے اس کہنے والے کی بات کو جس نے کہا ہم فقیر ہیں اور ہم غنی ہیں اور اللہ فقیر ہیں, اللہ نے سن لیا ہے. یہ جھوٹ بول رہا ہے, کوئی اور سنے کہ نہ سنے, ابو بکر کی حمایت اللہ کر رہا ہے کہ اللہ نے اس کی گستاخی کو سن لیا ہے. تو قرآن میں یہ گواہی آئی حضرت ابو بکر صدیق کو, وہ جھوٹا ثابت کر رہا تھا کہ ناحق انہوں نے مجھ پر ظلم کیا ہے, اللہ نے حضرت ابو بکر کی برات میں آیت نازل فرما دی. اللہ, اور ادھر ام المومنین کی شان میں بھی, وہ بھی ایک طویل واقعہ ہے, انشاءاللہ کسی موقع پر سنایا جائے گا. آپ کے فضائل و مناقب ہم نے جمعہ میں بھی آپ کے اسلام لانے کا قصہ جمعہ کے خطبے میں سنایا, لیکن چونکہ باضابطہ اسے ریکارڈ نہیں کیا گیا اس لیے سنا رہے ہیں, چونکہ ہماری بہنیں بھی یہاں بیٹھ کر پس پردہ سن رہی ہیں تو ان کو بھی یہ واقعہ سنا دیا جائے. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام سے پہلے بھی آپ کے مزاج میں پاک بازی تھی اور آپ موحد تھے, چنانچہ بچپن میں آپ کے خاندان والوں نے آپ کو بت پرستی کے لیے لے جا کر بت کے سامنے کھڑا کیا, تو آپ نے بت سے مناظرہ کیا اور کہا میں بھوکا ہوں مجھے کھانا دے, میں ننگا ہوں مجھے کپڑے دے, میری حاجت ہے تو پوری کر, وہ بت کچھ نہیں کر رہا تھا. تو آپ نے کہا اپنے خاندان والوں سے, آپ کے والد تھے لے جانے والے,
مطلب یہ تو مجھے کھانا نہیں کھلا سکتا، میں کیا اس کی پرستش کروں. تو بچپن سے آپ کا یہ مزاج رہا ہے. تو والد جا کر والدہ سے کہتے ہیں، شکایت کرتے ہیں کہ دیکھو تمہارا بیٹا ایسا کر رہا ہے. تو والدہ نے کہا کہ نہیں، اس بچے کو چھوڑ دو، میں جانتی ہوں یہ بچہ بہت شان والا ہے. اور اس کی وہ جو روایتیں، جو بشارتیں تھیں، والدہ نے ان کو سنائی. سرکار مدینہ سے دوستی تھی حضرت ابوبکر صدیق کی. عمر میں ایک دو ڈھائی سال، دو سال کا کچھ فرق تھا. آقا علیہ السلام عمر میں بڑے تھے، حضرت ابوبکر ایک دو سال ڈھائی سال کا کچھ فرق تھا آپ کی عمر میں. ویسے آقا کی عمر شریف، اور مجھے وہ بات یاد آ گئی، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب صحابہ سے پوچھتے عمر کتنی ہے، اپنے چچا حضرت عباس سے پوچھا. حضرت عباس ذرا عمر میں زیادہ فرق نہیں تھا، حضرت حمزہ عمر میں زیادہ فرق نہیں تھا اس چچا کی چچا میں اور حضور میں. تو حضرت عباس سے حضور نے پوچھا کہ اے چچا عباس، آپ بڑے ہو یا میں بڑا ہوں عمر میں؟ تو عمر میں حضرت عباس تھوڑے سے بڑے تھے، مگر ادب رسالت دیکھیں آپ. حضور کی بارگاہ میں الفاظ کا چناؤ بھی جو کیا جانا ہے، اللہ نے وہ آداب بھی سکھائے، صحابہ نے وہ ادب کر کے بتایا. حضرت عباس اگر کہہ دیتے کہ یا رسول اللہ میں دو سال بڑا ہوں، تین سال بڑا ہوں، چچا ہے، رشتے میں بھی بڑے ہیں، عمر میں بھی بڑے ہیں، اگر کہہ دیتے تو سچ تھا. مگر صحابہ ایسا سچ زبان پہ آنے نہیں دیتے تھے، اور جواب ایسا نفیس دیتے کہ حق بھی بیان ہو جاتا اور آداب رسالت بھی پامال نہ ہونے پاتے. حضرت عباس سے جب حضور نے پوچھا چچا آپ بڑے ہو یا میں بڑا، تو حضرت عباس نے کہا یا رسول اللہ، بڑے تو آپ ہی ہیں، میں کچھ وقت پہلے پیدا ہو گیا. انا اکبر منی وانا اسن منک، یا رسول اللہ بڑے تو آپ ہی ہیں، بڑے ہونے کا تصور ہی نہیں ہے ہمارے پاس، بس میں کچھ وقت کچھ برس پہلے، میں پیدائش کے اعتبار سے تھوڑا زیادہ ہوں، ورنہ بڑے تو آپ ہی ہیں. سبحان اللہ. حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ تجارت کے لیے ملک شام سیریا تشریف لے گئے تھے. وہاں پر آپ نے خواب دیکھا کہ چاند اور سورج زمین پر آ گئے ہیں، آپ کی گود میں آ گئے ہیں، اور آپ نے ان کو اپنی چادر میں ڈھانک لیا ہے. نیند سے بیدار ہوئے، ایک کے پاس گئے، عیسائی راہب کے پاس. اس نے کہا کہ مجھے اس کی تعبیر نہیں معلوم. دیکھ، یہودی خواب کی تعبیر بیان کرنے والے کے پاس گئے، جو کتابوں کا علم تھا ان کے پاس. اس کے پاس جاتے ہیں تو وہ اس خواب کی تعبیر بیان کرنے سے پہلے کہتا ہے کہ آپ کہاں سے آئے ہو، آپ کا نام کیا ہے، کس قبیلے سے ہو، کرتے کیا ہو. یہ سوالات کرنے کے بعد آپ نے بتایا کہ مکے سے آیا ہوں، قبیلہ قریش سے ہوں، نام یہ ہے، تجارت کرتا ہوں. تو اس نے سن کر کہا کہ تو سنو، تمہاری قوم میں آخری نبی مبعوث ہونے والے ہیں، وہ مبعوث ہوں گے، تم دنیا میں ان کے وزیر رہو گے، اور ان کی وفات کے بعد تم ان کے خلیفہ بنو گے، تم ان کی تصدیق کرو گے، دنیا میں ان کے ساتھی بھی رہو گے، وزیر بھی رہو گے، اور ان کے پردہ کرنے کے بعد ان کے جانشین، ان کے خلیفہ بن جاؤ گے. حضرت ابوبکر صدیق تشریف لاتے ہیں مکہ کو، اور آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اعلان نبوت فرما دیتے ہیں. تو حضرت ابوبکر روز حضور کے پاس جاتے ہیں، آتے ہیں، آقا کی باتیں سنتے ہیں، دیکھتے ہیں، چاہتے ہیں کہ کوئی نبوت کا معجزہ دیکھ لیں، کوئی نبوت کی دلیل دیکھ لیں. کافی عرصہ ہو جاتا ہے، ایک دن آقا فرماتے ہیں کہ اے ابوبکر، حق کو قبول کیوں نہیں کرتے، حق کی تصدیق کیوں نہیں کرتے، کلمہ کیوں نہیں پڑھتے؟ حضرت ابوبکر نے کہا کہ نبوت کی دلیل ہوتی ہے، میں وہ دلیل دیکھنا چاہتا ہوں، معجزہ، کوئی میریکل دیکھنا چاہتا ہوں. آقا علیہ السلام نے فرمایا الرؤیا التی رأیت الشام، اے ابوبکر، تمہارے لیے وہی دلیل کافی ہے جو خواب تم نے ملک شام میں دیکھا تھا، وہ تعبیر میں ہی ہوں، یہ دلیل کافی ہے. حضرت ابوبکر کی زبان سے نکلتا اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ. تو اس سے یہ پتا چلا حضرت ابوبکر کا عقیدہ یہ تھا، جو نبی ہوتا ہے وہ غیب کی خبر رکھتا ہے، کون کس ملک میں کیا خواب دیکھ رہا ہے، کس کے سینے میں کیا خیال گزر رہا ہے، کون کیا کر چکا ہے، کیا کرنے والا ہے، اللہ نبی کو یہ سارا کچھ علم دے دیتا ہے. کچھ لوگوں کا عقیدہ ہے کہ نبی کو پیٹ پیچھے کی خبر نہیں، وہ ان کا نبی ہوگا، ہمارا نبی وہ ہے جو مکے میں رہتا ہے تو دنیا کے کونے کونے کی خبریں دیتا ہے. ابو بکر کیا خواب دیکھ کر آئے ہیں، آقا وہ خبر جانتے ہیں. بدر کے میدان میں آقا کریم نے رات کو صحابہ کرام کو نقشہ کھینچ کر بتایا تھا، یہاں پر فلاں کافر مرے گا، یہاں ابو جہل مرے گا، یہاں اتبا مرے گا، یہاں فلاں مرے گا. رات کو حضور نے جہاں جہاں نشان بتائے تھے، صبح وہاں پر ان کافروں کی لاش جنگ کے بعد صحابہ نے اپنی آنکھوں سے دیکھی ہے. تو حضور وہ ہیں جو کل کی بھی خبر دیتے ہیں، حضور وہ ہیں جو ممبر پر کھڑے ہوئے ابتدائے آخری نش سے لے کر قیام قیامت تک، جنتی جنت میں جانے تک،
دوزخی دوزخ میں جانے تک ساری تفصیل حضور نے دنیا والوں کو بیان کر دی, ساری تفصیلات حضور سب کچھ جانتے ہیں. اب جب اللہ کا منشا ہوتا ہے ظاہر کرتے ہیں, کبھی اللہ کا منشا نہیں ہوتا تو ظاہر نہیں کرتے. ورنہ کچھ لوگ کچھ واقعات بیان کر دیتے ہیں, بی بی عائشہ پر یہ تہمت لگائی تھی حضور نے کیوں بیان نہیں کی, فلاں واقعہ حضور لشکر آنے کے لیے گھبرا رہے تھے مسلمان, حضور نے جب خبر کیوں نہیں دی. اللہ کا منشا, جب اللہ چاہتا ہے آقا بیان فرماتے ہیں, جب اللہ نہیں چاہتا, اللہ راز میں رکھنا ہوتا ہے, ان چیزوں کو آقا راز میں رکھا کر دیتے تھے. ایک الگ بحث ہے. تو حضرت ابوبکر کا عقیدہ یہ تھا, حضور نے خواب کی بات سنا دی بس. حضور کا غیب دیکھ کر ہی, غیب کا جاننا دیکھ کر ہی حضرت ابوبکر صدیق کلمہ پڑھتے ہیں. سبحان اللہ. سب سے پہلے حضور کے گھر, میں بارہا کہتا ہوں, حضور کے گھر آنے کے بعد پہلے بی بی خدیجہ, حضرت علی, حضور کے غلام زید پہلے مسلمان گھر میں ہو چکے تھے. لیکن گھر والے ہوں تو ٹھیک ہے, باہر کی دنیا میں اسلام قبول کرنا یہ ایک بہت بڑی بات تھی. یہ تو گھر والے ہی ہیں, گھر والے مان لیے, باہر ایک بہت بڑا چیلنج تھا کون قبول کرے. یہ حصہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے دامن میں آتا ہے اور آپ کلمہ پڑھ لیتے ہیں. پھر اس کے بعد ایک صحابی کہتے ہیں کہ حضرت ابو امامہ باہلی کہتے ہیں کہ مجھے عمر بن ابسا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے خبر دی ہے, قال اتیت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہو نازل بعکاظہ, کہ میں حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوا اور آپ عکاظ کے مقام پر تشریف فرما تھے. قلت یا رسول اللہ من اتبعك علی ھذا الامر, یا رسول اللہ اس دین میں سب سے پہلے آپ کی اتباع کس نے کی ہے, آپ کے پیغام کو اس دین میں سب سے پہلے کس نے قبول کیا. قال اتبعنی علیہ رجلان حر وعبد, آقا نے فرمایا مجھ پر دو لوگوں نے اتباع کی ہے, ایک آزاد اور ایک غلام, ابو بکر و بلال. آزاد ابو بکر ہے اور جس غلام نے مجھ پر سبقت کی اسلام لانے میں وہ بلال ہے. قال فاسلمت عندي ذلك, حضرت عمر بن افسا کہتے ہیں میں نے پھر اس وقت فوراً اسلام قبول کر لیا. سبحان اللہ. اور حضرت ابوبکر کو صدیق کیوں کہا جاتا ہے؟ حضرت ابوبکر کا نام عبداللہ بن عثمان ہے, ابوبکر نام نہیں ہے, یہ کنیت ہے. جیسے ابو ہریرہ, ابو تراب, یہ نام نہیں, ابو تراب مولا علی کا لقب ہے, نام تو علی ہے. حضرت ابو ہریرہ کا نام کسی کو نہیں پتا. ابو ہریرہ کے معنی بلی والا, ابو کے ایک معنی باپ بھی ہوتے ہیں اور ایک معنی والا بھی ہوتا ہے. جیسے ابو البرکات, ابو الحسن, ابو الحسن کے معنی حسن کا باپ ہو گیا. ابو البرکات بھی برکتوں والا, ابو الخیرات نیکیوں والا, تو ابو کے ایک معنی والا, ابو ہریرہ, ابو تراب. تو ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام عبداللہ بن عثمان ہے اور آپ کو لقب صدیق ملا ہے. کیوں ملا ہے؟ صدیق کے معنی حق کو جلدی ایکسپٹ کرنے والا, قبول کرنے والا, تصدیق کرنے والا کہ یہ سچ ہے, اس کو صدیق کہتے ہیں. تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام, اماں جان بی بی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتی ہیں, میں عربی عبارتیں چھوڑ کر صرف اردو ٹرانسلیشن آپ حضرات کو سنا رہا ہوں, کہ جب آقا کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم معراج کی رات سیر فرمائے ہیں, لوگوں سے بیان کیا تو لوگوں نے ارتداد کر دیا, دین سے پھر گئے. کئی لوگ, نئے نئے لوگ جو کلمہ پڑھے تھے, اب بولے کیا بھائی یہ کس کو کون قبول کرے گا, آقا جو معراج کی بات بتلا رہے ہیں, نہیں ہم بھی قبول نہیں کر سکتے, ایک لمحے میں پورے آسمانوں کی سیر, یہ تو ہم بھی قبول نہیں کرتے. لوگ ارتداد کا شکار ہو گئے. ارتداد کا مطلب مسلمان ہوئے تھے اسلام سے پھر گئے, تو ان کو مرتد کہا جاتا ہے. تو ایسا پھر جانے کو ارتداد کہتے ہیں, مرتد ہو گئے وہ لوگ. فرتد الناس ممن كان وآمنوا به وصدقوا, پہلے جو مسلمان ہوئے تھے. وسعوا بذلك الى ابي بکر, حضرت ابوبکر کے پاس گئے, جا کر کہتے ہیں کہ وہی لوگ جو اسلام سے پھر گئے, یہ دیکھو حضور جو ہے محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم اس طرح کی باتیں کر رہے ہیں. فقالوا هل لك الى صاحبك يزعم انه اسري به الليله الى بيت المقدس, یا ابوبکر کیا تم یہ گمان کرتے ہو کہ تمہارے صاحب واقعتا معراج کی سیر کیے مسجد اقصا تک گئے ہیں. قال او قال ذلك, حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ فرمایا,
او قال ذلك قالوا نعم قال لئن كان قال ذلك لقد صدق. حضرت ابوبکر فرماتے ہیں اگر حضور ایسا فرما رہے ہیں انہوں نے کہا ہاں کہہ رہے ہیں. حضرت ابوبکر نے فرمایا اگر میرے آقا یہ کہتے ہیں ایک لمحے میں معراج کا سفر ہوا ہے. ابوبکر مانتا ہے حضور سچے ہیں, حضور سچے ہیں میں تصدیق کرتا ہوں. اللہ اکبر. تو اس وجہ سے آپ کا لقب صدیق پڑ گیا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم, ایک اور روایت یہ ہے کہ جبریل امین سے حضور نے کہا اب میں زمین پر جا رہا ہوں, زمین والے میری بات تسلیم نہیں کریں گے, تصدیق نہیں کریں گے. تو جبریل نے کہا ابوبکر آپ کی تصدیق کریں گے کیونکہ وہ صدیق ہیں. سبحان, یہ ان کی شان صدیقیت کی ہے. تو زمین والوں نے انکار کر دیا مگر حضرت ابوبکر صدیق, کفار نے انکار کیا جو پہلے مسلمان تھے اسلام سے پھر گئے, انہوں نے انکار کیا مگر حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سب سے پہلے تصدیق کی میرے آقا سچے ہیں. اگرچہ کہ دوسرے صحابہ بھی جانتے تھے لیکن برملا اظہار کا موقع حضرت ابوبکر کو ملا کہ تمہاری عقلیں قبول نہیں کرتی مگر عبداللہ بن عثمان ابوبکر اقرار کرتا ہے حضور نے سچ کہا, حضور معراج کا سفر کر کے تشریف لائے. سبحان اللہ. مولا علی شیر خدا کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم قسم کھا کر منبر پر بیان کرتے تھے انزل اسم ابی بکر من السماء الصدیق. اس کو امام طبرانی نے, امام حاکم نے نقل کیا کہ مولا علی منبر پر قسم کھا کر فرماتے تھے اللہ کی قسم ہے ابو بکر کا نام آسمان سے صدیق اللہ نے بھیجا ہے, آسمان سے صدیق لقب ابو بکر کو دیا گیا. سبحان اللہ, سبحان اللہ. کیا شان ہے سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی. آپ ملاحظہ فرمائیں کہ ایک اور حدیث میں آئیں کہ حضرت ابو بکر سے آ کر کافروں نے کہا کہ تمہارے صاحب معراج کی خبر دے رہے ہیں, وہ ایک لمحے میں آسمانوں کی سیر کر کے آئے, کیا آپ مانتے ہو؟ تو حضرت ابو بکر نے پوچھا حل ہوا یحدث, کیا وہ بیان کر رہے ہیں اس وقت؟ اس نے کہا کہ جاؤ جا کر دیکھو اس وقت صحن حرم میں وہ یہی اعلان کر رہے ہیں. تو حضرت ابو بکر نے کہا واللہ لو قال صدقہ, اللہ کی قسم اگر حضور نے بیان کیا ہے یہ تو سچ ہے, حضور نے معراج کا سفر فرمایا ہے. اس نے کہا کہ ابو بکر ایسے ہی تسلیم کر رہے ہو, قبول کر لیا تم نے؟ تو حضرت ابو بکر نے کہا بابا یہ تو بڑی چھوٹی سی بات ہے, ہم تو اس سے زیادہ بڑی بڑی باتیں ان کے نام پر قبول کر چکے ہیں. اس کی تشریح علماء یہ بیان کرتے ہیں کہ وہ بڑی بڑی باتیں کیا ہے, یہ تو صرف ایک لمحے میں معراج کی جرنی ہے. ارے انہوں نے تو کسی کو خدا کہا, ہم نے دیکھا نہیں ہے, اس کو اپنا خدا مان لیا. 360 بتوں کو ہم نے توڑ کر رکھ دیا ہے, وہ بڑی بات ہے یا معراج کی جرنی بڑی بات ہے؟ ارے انہوں نے تو کسی کو اللہ کہہ دیا, خدا کہا, ہم نے دیکھا ہی نہیں ہے. انہوں نے کسی کو جبریل کہا, ہم نے دیکھا نہیں. کسی کو میکائیل کہا, ہم نے دیکھا نہیں. انہوں نے قبر کے بعد کی زندگی برزخ کہا, ہم نے مان لیا. کل صراط کہا, مان لیا. میزان کہا, مان لیا. منکر نکیر کہا, کرامت کاتبین کہا, ہم نے سب مانا. ارے یہ بڑی باتیں ہیں کہ ہم نے دیکھا کچھ نہیں ہے, مان لیا. اب اگر معراج میں تسلیم کرتا ہوں تو یہ کون سے تعجب کی بات ہو گئی؟ جب سے آپ کو صدیق کہا جانے لگا, صدیق کی شان کے ساتھ آپ جل بکر ہو گئے. سبحان اللہ. آقا کریم اپنے صحابہ میں سب سے زیادہ جس سے محبت فرماتے تھے وہ حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ذات بابرکات ہے. ایک موقع پر کبھی کبھی حضرت ابوبکر اور حضرت عمر میں بڑی یاری تھی, تو کبھی کبھی آپس میں یاری میں پیار محبت زیادہ ہوتا ہے تو گلے شکوے بھی ہوتے ہیں, تیز تکرار بھی ہو جاتی ہے, آوازیں بھی بلند ہوتی ہیں, پھر کچھ لمحوں بعد ندامت بھی ہو جاتی ہے. تو یہ حضرت ابو دردا رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان کرتے ہیں, یہ حدیث بخاری کی ہے کہ ایک موقع پر میں آقا کی بارگاہ میں بیٹھا ہوا تھا, حضرت ابوبکر صدیق اپنی چادر کا کنارہ پکڑ کر حضور کی بارگاہ میں آ رہے تھے اور چلتے چلتے آپ ایسا غصے سے چلتے ہوئے آ رہے تھے کہ آپ کا گھٹنا مبارک تھوڑا سا ننگا ہو کر نظر آنے لگا. حضور نے دیکھ کر سمجھ دیا, فرمایا کہ تمہارے صاحب کسی سے لڑ جھگڑ کر آ رہے ہیں. ابوبکر غصے میں ہیں, لڑ کر آ رہے ہیں. حاضر خدمت ہوئے تو آقا علیہ السلام نے پوچھا, سلام عرض کیا اور بتایا کہ یا رسول اللہ میرے اور عمر کے درمیان کچھ تکرار ہو گئی, میں نے کچھ سخت سست کہہ دیا, پھر میں نادم ہو کر عمر کے پاس گیا مگر عمر نے مجھے معاف نہیں کیا. اللہ اکبر. لہذا میں آپ کی بارگاہ میں حاضر ہو گیا ہوں. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا اے ابو بکر اللہ تمہیں معاف کر دے, اللہ تمہیں معاف کرے, اللہ تمہیں معاف کرے. 3 مرتبہ حضور نے دعا دی.
پھر اب اس کے بعد حضرت عمر کچھ دیر کے بعد نادم ہو کر حضرت ابوبکر صدیق کے گھر کو گئے. کچھ دیر بعد جب غصہ ٹھنڈا ہوا تو وہ حضرت ابوبکر کے پاس گئے. گئے تو ان کے گھر والوں نے بتایا کہ وہ حضور کی خدمت میں گئے ہوئے. اللہ کیا شان ہے صحابہ کی, دیکھیں آپ. ادھر کچھ نکل جائے اپنی زبان سے, پہلے حضرت ابوبکر معافی مانگنے میں بھی پہل کر رہے ہیں, اور حضرت عمر کی شان. کچھ دیر کے بعد جیسے ہی خیال آیا فوراً دوڑتے ہوئے گئے, حضرت ابوبکر گھر پر نہیں ہیں. تو پھر وہ حضور کی خدمت میں آئے, سلام عرض کیا. اس وقت آقا کا چہرہ انور بدلا ہوا تھا, جلال تھا. جیسے ہی حضرت ابوبکر نے دیکھا حضور جلال میں ہیں, گھٹنوں پر بیٹھ گئے. بیٹھ کر عرض کیا, یا رسول اللہ غلطی میری ہی تھی, میں کچھ زیادہ سخت سست بول گیا. آقا علیہ السلام نے حضرت عمر کی طرف دیکھا اور دیکھ کر ارشاد فرمایا, بے شک اللہ نے مجھے تم سب کی طرف مبعوث کیا, نبی بنا کر بھیجا. جب جس وقت تم لوگ سب میرا انکار کر رہے تھے, وہ ابو بکر ہے جس نے میری تصدیق کی ہے, جس نے بے پناہ قربانیاں دی ہیں. کیا تم میری خاطر میرے پیارے ساتھی کے ساتھ درگزر نہیں کر سکتے؟ وہ اگر معافی مانگ لے, کیا تم لوگ معاف نہیں کر سکتے؟ حضرت عمر بڑے نادم ہوئے. پھر اس کے بعد صحابہ میں کبھی کسی نے حضرت ابو بکر کے ساتھ زیادتی یا کوئی تیزی کا معاملہ نہیں کیا. حضور کے کتنے منظور نظر انہوں نے دیکھ لیا کہ ابو بکر کو ناراض کرنا حضور کو ناراض کرنے کے برابر ہے. تو سارے صحابہ اس کے بعد حضرت ابو بکر کا بڑا لحاظ رکھا کرتے تھے. اب حضرت عمر کی شان بھی دیکھیں آپ. آقا علیہ السلام, اب یہ دونوں بڑے یار تھے, آقا علیہ السلام کا بڑا قرب حاصل تھا ان کو, حضرت ابو بکر اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کو. صحابہ بیان کرتے ہیں کہ جب ہم حضور کی بارگاہ میں ہوتے تو لوگ ایسا ادب کے ساتھ کھڑے ہوتے, کسی کی مجال نہ تھی کہ کوئی آنکھ اٹھا کر آقا کے چہرے کو دیکھے. ادب کا یہ حال تھا صحابہ کے, کوئی آنکھ اٹھا کر نہیں دیکھتا. مگر دو شخص ایسے تھے جو ایسے با ادب ماحول میں جہاں سب پر سکتا داری ہے, دو ایسے خوش نصیب تھے جو حضور کو دیکھتے اور مسکراتے, حضور ان کو دیکھتے اور مسکراتے. وہ ابو بکر اور عمر ہیں رضی اللہ عنہ. شیخین کریمین جن کو کہا جاتا ہے, حضور ان کو دیکھ کر مسکراتے, جو آئی کانٹیکٹ جو ہوتا ہے وہ آئی کانٹیکٹ ان کو حاصل تھا. آقا ان کو دیکھ کر مسکراتے, وہ حضور کو دیکھ کر مسکرایا کرتے تھے. اب تھوڑا سا مجھے آگے بڑھنے کی اجازت دیجئے اسی ٹاپک پر. ایک ایسا وقت آتا کہ حضور جلال میں ہوتے, اس وقت حضور سے بات کرنے کی کسی کی مجال نہ تھی. یہ تو نارمل موڈ تھا آقا کا, مزاج مقدس میں جب جلال ہوتا کوئی پر نہیں مار سکتا تھا, کوئی حضور سے کلام نہیں کر سکتا تھا. حضور بے انتہا رحمت للعالمین ہیں, آقا بڑے نرم مزاج والے ہیں, مگر اللہ نے لوگوں کے دلوں پر رسول پاک کا جو ادب اور رعب طاری رکھا تھا. حضور فرماتے ہیں کہ نصرت بالرعب مسیرۃ عام, مجھے ایک مہینے کی مسافت تک رعب کے ذریعے اللہ نے میری مدد فرمائی ہے. تو ایک مہینے کے ڈسٹینس تک بھی حضور کا ادب لوگوں کے دلوں پر طاری تھا. تو ادھر فرماتے ہیں کہ جب حضور جلال میں ہوتے تو کسی کی مجال نہ تھی کہ آنکھ اٹھا کر دیکھے, حضور سے بات کرنے کی کسی میں مجال نہیں تھی. اس لمحے میں صرف ایک ذات تھی جو حضور سے کلام کر سکتی تھی, تنہائی غصے میں بھی حضور ہوتے حضور التفات فرماتے اور ان سے بات کرتے, وہ ذات ہے مولا علی شیر خدا کی. یہ مقام کیونکہ گھر والی شخصیت ہے, گھر والے بھائی ہیں, حضور کی پرورش حضور نے فرمائی ہے. تو یہ وہ نفوس قدسیہ ہیں جن کو اتنی قربت حاصل تھی آقا کریم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم سے. حضور یہ بھی ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ مولا علی حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت عمر کا, حضرت ابوبکر دونوں کا ہاتھ پکڑ لیا, دونوں کا ہاتھ پکڑ کر ارشاد فرمایا, ہا کذا نبعث یوم القیامہ, قیامت کے روز ہم لوگ اسی طرح اٹھائے جائیں گے, اپنی قبروں سے اٹھیں گے. ثم آتی اہل البقیع, پھر میں بقیع کے قبرستان میں جنت البقیع میں جاؤں گا, وہاں سے سب کو اٹھایا جائے گا, پھر میں ان سب کے ساتھ مل کر اٹھایا جاؤں گا. آقا کے دونوں یار, دونوں صحابہ, دونوں خادمین, دونوں خلفاء حضور کے ساتھ قبروں سے اٹھیں گے اپنے مبارک مزاروں سے, پھر جنت البقیع کے خوش نصیب لوگ اٹھیں گے اور آقا کے ساتھ وہ لوگوں کا حشر کیا جائے گا. اللہم صلی علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا ونبینا ومولانا محمد وبارک وسلم. اب ہم جو نعت شریف پڑھتے ہیں سنتے ہیں, ایک نعت پڑھنا حضرت حسان کی, حضرت ابو طالب کی, حضرت علی کی, دیگر صحابہ کی سنت ہے. نعت سننا حضور کی سنت ہے, مگر نعت شریف میں بھی جو ہمارے بزرگوں کا مزاج تھا, خانقاہی جو آداب تھے, وہ نعت خوانی جس میں ادب رسالت رہتا ہے, حقیقتاً
वो ना खाली नहीं जहां डिमांड करके 1 लाख का लिफाफा दे तो जाएंगे। बाजार तो आजकल मार्केट चल रही है नात खाने की, एक लहर चल रही है, वो जो एक अवाम ने बनाया वो एक अलग है, उसमें जिसका इखलास जितना होगा उतना अजर मिलेगा। हम टोटली उसको भी खराब नहीं कह सकते क्योंकि महफिल आखा की है, नात हुजूर की है। लेकिन जो आदाब बारगाह रिसालत में थे महफिल नादाब के, वो नात के वो आदाब बुजुर्गों की महाफिल में, खानकाहों में आज भी देखे जाते हैं। तो नात पढ़ना हजरत हसन की सुन्नत और नात सुनना रसूल पाक की सुन्नत है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मौके पर फरमाया कि ए हसन, क्या तुमने अबू बकर की शान में भी कुछ लिखा है? हुजूर ने फरमाइश की है मनकबत अबू बकर सिद्दीक की। उन्होंने अर्ज की कि या रसूलल्लाह, हाँ मैंने कहा है, पढ़ो अबू बकर की शान में कसीदा पढ़ो। तो ये हुजूर का एक मिजाज था, आका अलैहि सलातो व तस्लीम के मिजाज में, चूंकि अरब में शेर का बोलबाला था, अशार कसीदों का, तो आका अलैहि सलाम भी अपनी कौम के साथ इसी मिजाज वाले थे कि अशार सुना करते। आप कुरान देखें तो कुरान क्या है, एक आपको एक ऐसा कलाम लगेगा जिसमें झूमने को जी चाहता। अर्रहमान वअल्लमल कुरान खलकल इंसान अल्लमहुल बयान, कैसा लग रहा है आपको? सारा काफियों में रचा हुआ बस कलाम आपको लग रहा है। बाज़ लोग अशार पढ़ते ही चेहरे बिगाड़ लेते हैं, नात पढ़ते ही छिड़छिड़ाहट का इजहार करते हैं, उनको समझ नहीं आता क्योंकि शेर गोई शेर फहमी उनको हासिल नहीं होती, शेर से उनका कोई ताल्लुक नहीं होता। शेर उनको समझ में आते हैं जो नबी के शेर हुआ करते हैं, जो इस्लाम के शेर हैं उनको अशार शेर समझ में आते हैं। तो हुजूर साहब सारे शेर बैठे होते, अली शेर खुदा, हमजा शेर खुदा, सारे शेर बैठकर नबी की शान में शेर सुना करते थे। नबी ने कहा कि हे हसन, मेरे शेर अबू बकर की शान में कोई शेर तुमने कहे? ये मेरा अपना तर्जमा है। अबू बकर की शान में कोई शेर कहा? या रसूलल्लाह कहा है, पढ़कर सुनाओ। तो हजरत हसन ने पढ़कर सुनाए, ثاني اثنين في الغار المنيف وقد طاف العدو به إذ صعد الجبل وكان حب رسول الله قد علموا من البرية لم يعدل به رجلا. वो दो में से एक थे जब गार में थे, वो दो में का एक है जब वो दो गार में थे, और जब वो पहाड़ पर चढ़ रहे थे तो दुश्मन उनके इर्द गिर्द उनकी तलाश में भटक रहे थे, और वो रसूल पाक के सबसे महबूब हैं, सारे सहाबा को इस बात का इल्म है, वो नबी का सबसे चहीता है और नबी उसके बराबर किसी को नहीं समझते हैं। ये हजरत हसन ने पढ़ा तो हुजूर मुस्कुराए, इतना मुस्कुराए कि आखा के दंदाने मुबारक चमकने लगे। हुजूर को इतना हंसी आई और हुजूर ने फरमाया, सदकता या हसन हुआ कमा खुलता, ए हसन तूने सच कहा है, वाकई अबू बकर मेरे नजदीक ऐसा ही है जैसा तूने कहा है, मैं अबू बकर के लेवल में किसी को नहीं लाता। तो सहाबा के मजे में ये कहा था कि यानी कि तुम जितने हो तुम सब में हुजूर अबू बकर के बराबर किसी को नहीं समझते। तो इस मजमे में कहा तो हुजूर को हंसी आ गई, क्योंकि वाकई अतन अबू बकर यही है मेरे नजदीक, मैं अबू बकर के बराबर किसी को नहीं समझता। अल्लाहुम्मा सल्ली अला सय्यिदिना मुहम्मद وعلى آل سيدنا محمد المبارك وسلم صلى الله على النبي الأمي وآله صلى الله عليه وآله وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليك وسلم. اب آپ کا ایثار ترمذی ابو داؤد کی حدیث ہے، آقا کریم نے صدقہ دینے کا حکم فرمایا تو حضرت عمر نے سوچا کہ اب میں ابو بکر سے آگے بڑھ جاؤں گا، کمپٹیشن تھا نیکیوں میں ان کا، ہمارے پاس کمپٹیشن کس میں ہوتا ہے، اس کی گاڑی کیسی ہے، میرا فون یہ ہے، कपड़े देखा उसके कैसे दीवान कैसा दिख रहा हूँ, मेरा ड्रेस देखे तुम चढ़ाने वाला सामने बता, अरे तुम्हारा तो भी अच्छा है भाई, ये आपका घर अच्छा है, आपका कारोबार अच्छा है, ये हम इसी में फंसे हुए हैं, इस्लाम दीन वो सब छोड़ दीजिए, हमारी महफिल है, हमारी गुफ्तगू क्या है देख लीजिए, हम मुसलमान हैं या इस्लाम से हमारा क्या ताल्लुक है हम देख ले। सहाबा का कॉम्पिटिशन था, वो भी कॉम्पिटिशन करते थे, किसमें करते थे, सदके में करते थे, लिल्लाहियत में रातों में जागने में मुकाबले करते थे, कुरान में मुकाबला करते थे, वो लोग नबी और अल्लाह को राजी करने में उनके मुकाबले होते थे। हमने अपनी गाड़ी का स्टेयरिंग का रुख हमने किधर मोड़ लिया, हम कहाँ जा रहे हैं, बहुत दूर भटक रहे हैं हम लोग, कॉम्पिटिशन हुआ। हजरत उमर ने कहा कि आज मैं अबू बकर से आगे आज तो बढ़ जाऊंगा क्योंकि मेरे पास पैसे ज्यादा है, अबू बकर के पास कम है, तो लिहाजा पैसे ज्यादा है जाहिर सी बात है मैं जीतूंगा। तो चुनाचे जब सारे सहाबा अपना अपना माल लेकर आए,
तो हजरत उमर ढिगार लेकर आए। आका ने पूछा, है उमर कितना लाए कितना छोड़कर आए? या रसूलल्लाह आधी प्रॉपर्टी लेकर आया हूं, जितना कुछ था हर चीज आधा लेकर आ गया हूं आपकी खिदमत में। बोले क्या? यानी कि वो जो आधा था अबू बकर के पूरे से ज्यादा था, वो आधा लेकर आ गए। उधर सैयदना अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु तशरीफ ले आते हैं। अल्लाह फकाल या अबा बकर, आका ने पूछा, नबी पर जान निसारी देखें, आका पूछे अबू बकर मा बकैत ली अहलिक, घर वालों के लिए क्या छोड़ कर आए हो? अर्ज करते हैं, अब कई तो लहुम अल्लाह व रसूला, अल्लाह उसका रसूल है मेरे घर में। अब कई तो लहुम अल्लाह व रसूला, या रसूल अल्लाह अल्लाह उसके रसूल को अपने घर छोड़ कर आए। कुछ नहीं, जो कुछ था हजरत अबू बकर ने आका की खिदमत में पेश किया। तब हजरत उमर ने कहा, आज मुझे यकीन हो गया मैं किसी मैदान में अबू बकर से आगे नहीं बढ़ सकता। हजरत सब जो था सब कुछ आका के कदमों पर कुर्बान कर दिया। ये कोई मामूली बात नहीं है सामईन अज़ीम-ए-क़ार, ये इश्क की एक आला मंजिल होती है। कुछ करूं मेरे महबूब पे कुर्बान हो जाऊं, जी चाहता है कि मैं इसके वारे जाऊं, मैं इसके सदके जाऊं। शहादत हुसैन जो करबला में हुआ एक हादसा नहीं है, वो इश्क इलाही की इंतहा की मंजिल है। उसके नाम पे छुरियां चल रही हैं, प्यास के आलम में तीर चल रहे हैं और हुसैन के लब मुस्कुरा रहे हैं। ये कोई दीवानगी नहीं, ये एक इश्क इलाही का जुनून है जो हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला ने इश्क मुस्तफा में इस कदर सरशार थे, सारा माल आका के दीन पर कुर्बान कर दिया। कई मरतबा आपने आकाए करीम पर हुक्म के आगे सब कुछ निछावर कर दिया, सुभान अल्लाह। और एक मौके पर हजरत अबू बकर ने इस्लाम पर सब कुछ देने के बाद अपने जिस्म पर सिर्फ एक अबा ओढ़ ली, जो तोप के ऊपर पहनते हैं लोग, ब्लैक कलर का, कभी ब्राउन कलर का जो अबा होता है, वो कदीम जमाने का हजरत अबू बकर के बदन पर लिबास नहीं था। उसे अबा ओढ़ ली आपने और उसको लकड़ी से उसको बटन बनाकर अपने सीने पर आपने वो अबा को ओढ़ लिया। सामने से खुला हुआ था, उसको मोड़कर आपने लकड़ी से उसको बटन का काम लिया। हुजूर की खिदमत में बैठे थे, जिब्रील अमी आए, आकर अर्ज किया, या रसूल अल्लाह, अल्लाह ने अबू बकर से पूछा है क्या ये इस हाल में अल्लाह से राजी हैं? क्योंकि सब कुछ आपके हुक्म पर इन्होंने इस्लाम पर सब कुछ दे दिया, पहनने के लिए भी कुछ नहीं है, क्या इस हाल में अल्लाह, अब अल्लाह फरमाते हैं क्या अबू बकर अल्लाह से राजी हैं? हजरत अबू बकर ने कहा, या रसूल अल्लाह मैं अल्लाह से क्यों नाराज रहूंगा, अल्लाह की इज्जत की कसम है मेरे रब से इस हाल में राजी हूं, अबू बकर राजी है, अबू बकर अपने रब से राजी है। सुभान अल्लाह, ये कौन सी मंजिल थी? ये मंजिल कब मिलती है? कुछ कुर्बानी देना पड़ता है। कुर्बानी देने के बाद जो शायर मशरिक इकबाल ने कहा, खुदी को कर बुलंद इतना कि हर तकदीर से पहले, खुदा बंदे से खुद पूछे बता तेरी रजा क्या है। अबू बकर तुम राजी हो? हजरत अबू बकर ने कहा, मैं अपने रब से राजी हूं, मैं अपने रब से राजी हूं। सुभान अल्लाह, अल्लाहु अकबर, सुभान अल्लाह। आका करीम रऊफ रहीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि हर नबी के दो वजीर जमीन में और दो वजीर आसमानों में होते हैं। मेरे आसमानों के दो वजीर जिब्राइल और मीकाइल हैं और जमीन के दो वजीर अबू बकर और उमर हैं। ये दोनों के दोनों मेरे जमीन के वजीर हैं। और हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह तआला अन्हु बद्र के मैदान में और कई मकामात पर सिर्फ वो और हुजूर थे। हत्ता के बद्र की जंग में भी जो खैमा लगाया गया था उस खैमे में हुजूर थे और सिर्फ हजरत अबू बकर सिद्दीक थे, उनके अलावा और कोई नहीं था। और आका करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की गैर मौजूदगी में अगर किसी को नबी के मुसल्ले पर इमामत का शरफ हासिल हुआ तो वो हजरत अबू बकर सिद्दीक रजी अल्लाह हुजूर के मुसल्ले पर आप जलबगर होते और आपकी गैर मौजूदगी में इमामत फरमाया करते थे। हत्ता के एक मौके पर यह भी वाकया आया, उससे पहले ये हजरत सईद इब्ने मुसय्यिब की रिवायत मुकम्मल करूं जिसको इमाम हाकिम ने नकल किया। قال كان ابو بكر الصديق من النبي متان الوزير, وہ حضور کے وزیر تھے, فكان يشاوره في جميع اموره, اور حضور ہر معاملے میں حضرت ابو بکر سے مشورہ طلب کرتے تھے, وكان ثانيه في الاسلام, ابو بکر اسلام میں دوسرے تھے, وكان ثانيه في الغار, وہ غار میں دوسرے تھے, وكان ثانيه في العريش يوم بدر, اور يوم بدر حضور کے
خیمے میں، ابو بکر دوسرے تھے، وکانا ثانیہ فی القبر، اور قبر میں بھی دفن ہونے کے معاملے میں آخا کے بعد ابو بکر ہی تھے. ولم یکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقدم علیہ احد، حضور حضرت ابو بکر پر کسی اور کو فوقیت نہیں دیتے تھے. اب آئیے حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آقا کے ایک مقام پر حضور تشریف لے گئے تھے، اور تشریف حضور کے واپس آنے سے پہلے حضرت بلال نے کہا اگر آپ امامت کرتے ہیں میں اقامت دے دوں. حضرت ابو بکر نے اجازت دے دی، بلال حبشی نے اقامت کہی، حضرت ابو بکر ممبر پر مصلے پر کھڑے ہوئے. آقا کہیں صلح کرانے کے لیے تشریف لے گئے تھے. جب حضور تشریف لائے، صحابہ کو اندازہ ہو گیا کہ آقا تشریف لا لیے ہیں، تو نماز کے عالم میں صحابہ ہاتھ پر ہاتھ مارنے لگے، اشارہ دینے لگے حضرت ابو بکر کو، اور آپ نماز میں کہیں التفات نہیں کرتے. جب تصفیق بڑھ گئی، ہاتھوں پر ہاتھ مارنا صحابہ نے زیادہ شروع کر دیا، حضرت ابو بکر سمجھ گئے کہ آقا تشریف لائے. حضرت ابو بکر پیچھے ہٹنے لگے، حضور نے اشارہ کیا تو حضرت ابو بکر نے ہاتھ اٹھائے، پیچھے ہٹ گئے. پھر آقا مصلے پر جل بکر ہوئے، نماز ادا ہو گئی. نماز کے بعد پوچھا اے ابو بکر، میں نے حکم دیا تھا تو پھر تم کو کس نے منع کیا امامت کرنے سے؟ تو حضرت ابو بکر نے کہا ابو قحافہ کے بیٹے ابو بکر کی کیا مجال کہ رسول پاک جل بکر ہوں اور مصلے پر ابو بکر کھڑا ہو، یہ میری اوقات نہیں، یہ میری اوقات نہیں. حکم تھا، قرآن کہتا ہے کہ نبی تمہیں جو حکم دے اس کی تعمیل کرو، جس نے نبی کی اطاعت کی اس نے اللہ کی اطاعت کی، مگر جہاں حکم اور ادب کا ٹکراؤ ہو جائے تو ابو بکر نے حکم کو چھوڑا، ادب کو اپنایا. اس ہر جگہ حکم ماننا بہتر ہے، مگر جہاں ادب آ جائے تو حکم نہ مان کر ادب کو اختیار کرنا ابو بکر کا ایمان ہے. ہر جگہ اطاعت کی بات نہیں، کہیں ادب ہوتا ہے، اور جہاں ادب آ جائے تو اطاعت بھی خاموش کھڑی ہو جاتی ہے. مثال کے طور پر وہ واقعہ سناؤں، مقام صحبہ تھا، نبی نے عصر کی نماز ادا کر لی تھی اور علی مرتضیٰ نے نماز ادا نہیں کی تھی. علی کی گود میں نبی نے سر رکھا، نبی آرام فرما گئے، نماز عصر کا وقت ختم ہوتا جا رہا ہے، علی سورج کو دیکھتے ہیں، نبی کو دیکھتے ہیں، سورج کو دیکھتے ہیں، غروب ہو رہا ہے، نماز ادا نہیں کی ہے. وہ کون ہے؟ وہ علی ہے جس کے بیٹوں نے کربلا میں نماز پڑھنا سکھایا ہے. وہ علی ہے جو نماز میں تیر لگ جائے اور نماز میں وہ تیر نکالا جائے اس کو خبر بھی نہیں ہوتی، وہ علی کی نماز قضا ہو رہی ہے. اطاعت کہتی ہے اے علی نماز کا وقت جا رہا ہے، ادب کہتا ہے خاموش، آواز نہ دینا، نبی آرام کر رہے ہیں. تو علی نے اطاعت کی منزل چھوڑی اور نبی کے ادب کے آگے ہاتھ باندھے خاموش رہے. نبی نے سر اٹھایا، وقت ختم ہو گیا، اے علی نماز نہیں پڑھی تھی؟ میں کہتا ہوں کہ یہ علی کی آزمائش تھی، بلکہ علی نہیں، علی کے ذریعے امت کو ہدایت دی جا رہی تھی. مقام مصطفیٰ کیا ہے امت کو پتا چلے. علی نے نماز نبی پر قربان کر دی. اس کے بعد نبی نے پوچھا اے علی نماز پڑھی؟ آقا نماز نہیں پڑھی ہے. آقا علیہ السلام نے ہاتھ اٹھائے، دعا فرمائی، اللہم ان علی کان فی طاعتک و طاعت رسولک، اے اللہ علی تیری اور تیرے نبی کی اطاعت میں تھا، تیرے اور تیرے نبی کی اطاعت میں تھا. سورج کو واپس لوٹا دے. سورج پلٹ کر آیا، علی نے پھر نماز ادا فرمائی، قضا نہیں ہوئی. علی کی خاطر ڈوبے سورج کو نبی نے واپس لوٹایا اور علی کی محبت اور ادب کو رسوا ہونے نہ دیا. تو یہ صحابہ کا طریقہ ہے. نبی کا ادب سب سے بڑی عبادت ہے، یہ بات یاد رکھیں. حضور کا ادب ہی ایمان ہے. لوگ نمازوں کی بات کرتے ہیں، تلاوتوں کی بات کرتے ہیں، بات اچھی ہے، مگر ادب مصطفیٰ سے دور لے جاتے ہیں. حضور کا ادب، حضور کی تعظیم، حضور کے نام کو چومنا، حضور کے نام پر کھڑے ہونا، یہ سارے آداب سے ہٹاتے ہیں اور شرک و بدعت کے اسے فتوے لگاتے ہیں. افسوس، ابو بکر سے پوچھو ادب مصطفیٰ کیا ہے، عمر سے پوچھو، علی سے پوچھو، ارے عثمان سے پوچھو ادب مصطفیٰ کیا ہے. حضرت عثمان مکے والوں سے بات کرنے کے لیے جا رہے تھے. مکے والوں نے کہا سنو تم آ گئے ہو، تمہارے نبی نہیں آ سکتے، اب تم آ گئے ہو عثمان، کعبے کا طواف کر لو، جاؤ، ہم تم کو اجازت دیتے ہیں. حضرت عثمان نے کیا کہا؟ بھائی حقیقی روایت ہے، حضرت عثمان نے کہا مجھے کعبے کا طواف نہیں کرنا ہے، اگر میرا نبی یہاں نہیں تو پھر عثمان کو بھی طواف نہیں چاہیے. کعبے کا طواف قربان کر دیا محبت مصطفیٰ میں. حضور ناراض ہوتے تھے اگر وہ طواف کر لیتے، مگر عثمان کی محبت نے اجازت نہ دی، میرے نبی کو اس شہر میں قدم رکھنے نہ دیا جائے اور مجھے بھیک میں طواف کی خیرات دے دی جائے.
उस्मान को ऐसे काबे का तवाफ नहीं करना है जिस काबे को मुस्तफा का दीदार आज नसीब नहीं है। ये सहाबा की हजरत अबू बकर, हजरत उमर, हजरत उस्मान का ईमान है सामईन ज़ीवकार। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद। अल्लाह उनकी मोहब्बत और उनका अदब मुस्तफ़ा की खैरात हमको भी अता फरमाए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें शैखैन करीमैन की मोहब्बत अता फरमाए, खुलफाए राशिदीन की इताअत नसीब फरमाए, और हमें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जो मोहब्बत हजरत अबू बकर सिद्दीक को अल्लाह ने हुजूर से अता फरमाई थी उस मोहब्बत का अशर अशीर हमें नसीब फरमाए। आखिरी बात, जब आपका विसाल हो रहा था हुजूर के पर्दा फरमाने के बाद आप खलीफा बने, 2.5 बरस आप बाहयात रहे। सहाबा बयान करते हैं कि हुजूर की जुदाई में हजरत अबू बकर दिन ब दिन कमजोर होते गए, यहाँ तक कि 2 साल 3 महीने की मुद्दत में आप पर्दा फरमा गए। हुजूर 63 बरस की उम्र में विसाल फरमाते हैं, अबू बकर भी 63 बरस की उम्र में पर्दा फरमा गए और वसीयत फरमाई कि जब मेरी रूह निकल जाए तो मेरे जनाजे को ले जाना, आका के रोजे के सामने रखना और आवाज देना, या रसूल अल्लाह अबू बकर आपके पहलू में आना चाहते हैं, क्या इजाजत है? अगर इजाजत मिले तो मुझे दफन कर देना, वरना फिर आम मुसलमानों के कब्रस्तान में दफन कर देना। इसको इमाम फखरुद्दीन राजी ने तफसीर कबीर में लिखा है। इस वाकये को ले जाकर जनाजा रखा गया, जनाजा रखते हैं, खुद ब खुद आका के हुजरे का दरवाजा खुल जाता है, आवाज आती है, अदखिलुल हबीब इलल हबीब, लाओ दोस्त को दोस्त के पहलू में दफन कर दो। हजरत अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु तआला अन्हु को आका के पहलू में दफन कर दिया गया। अब वो कयामत तक हुजूर के पहलू में हैं। जितने लोग दरबार मुस्तफा में जाते हैं वो हुजूर के साथ साथ हजरत अबू बकर, हजरत उमर को भी सलाम करते हैं। अल्लाह पाक हम सबको उस दयार की हाजिरी नसीब फरमाए। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।